बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ्री क्लास। आज हम वाक़फ़ियत आमा का बाब नंबर 2 वसाइल और उनकी अक़साम पढ़ेंगे। बच्चों, वसाइल से मुराद ऐसी अशिया जिन्हें इस्तेमाल करके ज़िंदगी की ज़रूरियात पूरी की जाती हैं। वसाइल की 3 अक़साम हैं: कुदरती वसाइल, इंसानी वसाइल और सरमाए के वसाइल। कुदरती वसाइल। बच्चों, कुदरती वसाइल से मुराद वो तमाम वसाइल है जो कुदरत हमें फ़राहम करती है। इन वसाइल में इंसान का कोई अमल दखल नहीं होता। कुदरती वसाइल में बच्चों पानी, हवा, ज़मीन, जंगलात, पहाड़, मादनियाँ, दरिया, समंदर वगैरह शामिल हैं। बच्चों, पाकिस्तान में वाफर मिक़दार में कुदरती वसाइल मौजूद हैं। पाकिस्तान में दुनिया की दूसरी बड़ी नमक की कान ख्योड़ा में वाक़या है। इंसानी वसाइल। बच्चों, इंसानों के काम करने की महारत, हुनर और काबिलियत जो है वो इंसानी वसाइल कहलाते हैं। इंसान मुख्तलिफ़ तरीक़ों से एक दूसरे के बच्चों काम आते हैं। जैसे किसान जो है वो गल्ला उगाता है, बढ़ई मेज़ और कुर्सियाँ बनाता है, पुलिस लोगों की हिफाजत करती है, डॉक्टर मरीज़ों का इलाज करती है। किसान, बढ़ई, पुलिस और डॉक्टर जो है वो इंसानी वसाइल में शामिल है क्योंकि वो इंसानों के लिए काम करने की महारत, हुनर और काबिलियत रखते हैं। सरमाए के वसाइल। बच्चों, सरमाए के वसाइल से मुराद इंसान की बनाई हुई ऐसी अशिया है जो मज़ीद दौलत का ज़रिया बने। जैसे हमारे पास हैं डैम, गाड़ियाँ, कारखाने और मशीनें वगैरह। यानी बच्चों, इंसान जब कारखाने में काम करता है तो जब वो काम करता है तो उससे वो अशिया बनाता है, मुख्तलिफ़ अशिया बनाता है और इन अशिया को वो बेचता है जिससे वो दौलत कमाता है। तो इस तरह ये चीज़ें जो है वो दौलत कमाने का ज़रिया बनती हैं। अशिया, माल तजारत और ख़िदमत। अशिया यानी माल तजारत। बच्चों, हमें रोज़मर्रा ज़िंदगी में बहुत सी अशिया की ज़रूरत होती है। ये अशिया कुदरती और मादी वसाइल की पैदावार होती हैं। यानी ये चीज़ें या तो अल्लाह ताला ने हमें कुदरती तौर पर फ़राहम की होती हैं या इंसानों ने खुद से बनाई होती हैं। ये अशिया मादी होती हैं, इन्हें माल तजारत कहते हैं। यानी हम इन अशिया को बेचते हैं, इनकी तजारत करते हैं, मसलन डबल रोटी, पाल जूते वगैरह। खिदमत। हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में लोग एक दूसरे के लिए मुख्तलिफ़ काम सरअंजाम देते हैं, मसलन डॉक्टर, टीचर, दर्जी और बढ़ई वगैरह। इन्हें खिदमत कहते हैं क्योंकि एक डॉक्टर है तो वो मरीज़ों का इलाज करता है, इसलिए इन्हें हम खिदमत कहते हैं। बच्चों, किताब के सफ़ा नंबर 9 पे हमारे पास सरगर्मी दी गई है कि नीचे दी हुई फहरिस्त में से माल तजारत यानी अशिया और ख़िदमत अलग अलग करके मुतल्लिका कालम में लिखें। जैसे साइकिल की मरम्मत, जूते पॉलिश करना, कंप्यूटर, कुर्सी पढ़ाना, चॉकलेट, डॉक्टर, ट्रैक्टर, दांतों का मुआयना, ड्राइविंग, पेंसिल। साइकिल की मरम्मत। साइकिल की मरम्मत जो है वो खिदमत में आएगा, इसलिए इसको खिदमत वाले कॉलम में लिखेंगे। जूते पॉलिश करना, ये भी खिदमत में ही आएगा। उसके बाद कंप्यूटर जो अशिया यानी माल तजारत में आएगा क्योंकि कंप्यूटर को हम जो है वो फ़रोख्त करते हैं, इसलिए ये माल तजारत होगा। कुर्सी को भी बढ़ई जो है बनाता है और उसको बाद में फ़रोख्त करता है, इसलिए ये भी माल तजारत में होगा। इसी तरह बाकी जो है कॉलम आप लोगों ने अपनी बुक पे हल करना है। इसके बाद बच्चों हमारे पास है ख़रीदार और फ़रोख्त कुनिंदा। इंसान को बच्चों ज़िंदा रहने के लिए बहुत सी अशिया और ख़िदमत की ज़रूरत होती है और तमाम इंसान जो है अपनी ज़रूरत की अशिया खुद तैयार नहीं कर सकते, इसलिए वो दूसरों की तैयार करदा अशिया और ख़िदमत को ख़रीदता है। जब हम अशिया को ख़रीदते हैं तो हम जो है ख़रीदार होते हैं और जो शख्स अशिया और ख़िदमत फ़रोख्त करता है उसे फ़रोख्त कुनिंदा कहते हैं। फ़रोख्त कुनिंदा यानी चीज़ें बेचने वाला कहते हैं। बहमी इन्हिसार। बच्चों, हम अपने तमाम काम खुद नहीं कर सकते और ना ही अपनी ज़रूरत की तमाम अशिया खुद बना सकते हैं, इसलिए हमें दूसरों की ज़रूरत होती है। इसे हम बहमी इन्हिसार कहते हैं। जैसे चीनी की तैयारी के अमल में किसान से लेकर जो दुकानदार हैं, कितने लोग इसमें शामिल होते हैं। यानी चीनी जो है वो एक जो आदमी है वो नहीं बनाता, बल्कि चीनी की तैयारी में किसान से लेकर दुकानदार तमाम लोग शामिल होते हैं। इस वजह से ये हमारा जो है बहमी इन्हिसार होगा क्योंकि हम एक दूसरे पर इन्हिसार करते हैं।
اس کے بعد ہے قلت۔ قلت کا مطلب ہوتا ہے بچوں کمی، کہ جب وسائل، اشیاء اور خدمات لوگوں کی ضروریات کے لحاظ سے کم ہوں، یعنی ہماری ضروریات جو ہیں وہ زیادہ ہوں اور اشیاء اور خدمات کم ہوں تو لوگوں کو اپنی ضروریات پوری کرنے میں مشکلات پیش آتی ہیں۔ اس صورتحال کو قلت کہتے ہیں۔ مثلاً بعض اوقات پٹرول، چینی اور آٹے کی قلت ہو جاتی ہے۔ معاشی انتخاب۔ بچوں، لوگوں کے وسائل جو ہیں محدود ہوتے ہیں، محدود یعنی تھوڑے ہوتے ہیں۔ وہ مختلف اشیاء خریدنا چاہتے ہیں لیکن وسائل کی کمی، مہنگائی یا ان اشیاء کی قلت کی وجہ سے وہ تمام اشیاء خرید نہیں سکتے جن کی ان کو خواہش ہوتی ہے، لہٰذا وہ متبادل اشیاء خرید کر اپنی ضروریات پوری کر لیتے ہیں۔ متبادل اشیاء کا مطلب ہوتا ہے بدلے میں جو چیز استعمال کی جا سکے، متبادل اشیاء کہلاتی ہیں۔ اس کو ہم معاشی انتخاب کہیں گے، جیسے کہ بچوں پٹرول مہنگا ہونے کی صورت میں سائیکل پر سفر کرنا، یا ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایئر کنڈیشن کی بجائے پنکھا استعمال کرنا۔ تو یہ بچوں ہمارے معاشی انتخاب کی مثالیں ہوں گی۔ صفحہ نمبر 12 پہ بچوں ہمارے پاس مشق ہے۔ مشق کا سوال نمبر 1 ہے، نیچے دیے گئے وسائل کو ان کے درست کالم میں لکھیں، جیسے دریا، جنگلات، ہوائی جہاز، درزی، دندان ساز، قدرتی گیس، ڈرائیور، سائیکل، سائنسدان، وکیل، صحرا، کارخانہ، بجلی گھر، پہاڑ، ٹیوب ویل۔ ہم نے ان کو ان کے کالم کے مطابق لکھنا ہے، جیسے کہ قدرتی وسائل ہیں تو قدرتی وسائل میں لکھیں گے، انسانی وسائل ہیں یعنی انسانوں کے بنائے ہوئے ہیں تو وہ ہم انسانی وسائل میں لکھیں گے، سرمایہ کے وسائل یعنی جس سے ہم دولت کما سکتے ہیں تو ان کو ہم سرمایہ کے وسائل میں لکھیں گے، جیسے دریا ہے قدرتی وسائل ہے، ہوائی جہاز انسانی وسائل ہے، سرمایہ کے وسائل جو ہے وہ ڈرائیور ہے۔ اسی طرح قدرتی وسائل جنگلات ہیں، انسانی وسائل دندان ساز ہے اور سرمایہ کے وسائل سائنسدان۔ اسی طرح باقی سرگرمیاں اپنے اپنی کتاب پہ حل کر لی ہیں۔ اس کے بعد بچوں سوال نمبر 2 ہمارے پاس ہے، درج ذیل سوالات کے جواب دیں۔ میں نے کہانیوں کی کتاب خریدی، میں کون ہوں؟ یعنی خریدی ہے تو خریدار ہوگا۔ میں 100 روپے والی بڑی آئس کریم خریدنا چاہتا تھا لیکن میرے پاس صرف 60 روپے تھے، اس لیے میں نے 60 روپے والی چھوٹی آئس کریم خرید لی۔ میرا یہ فیصلہ کیا کہلاتا ہے؟ کیونکہ 100 روپے والی آئس کریم تھی لیکن پیسے جو تھے وہ 60 روپے تھے، تو اس طرح یہ میرا فیصلہ جو ہے وہ معاشی انتخاب کہلائے گا۔ مارکیٹ میں چینی نہیں مل رہی تھی، یعنی قلت تھی، یہ صورتحال جو ہے وہ قلت کہلاتی ہے۔ اس کے بعد ہمیں اپنی روزمرہ زندگی میں دوسروں کی ضرورت ہوتی ہے، کیونکہ ہم اپنی تمام چیزیں خود نہیں بنا سکتے تو اس لیے اسے ہم بہم انحصار کہیں گے۔ اور جو شخص اپنی اشیاء بیچتا ہے اسے کیا کہتے ہیں؟ جو شخص اپنی چیزوں کو بیچتا ہے اسے فروخت کنندہ کہتے ہیں۔ صفحہ نمبر 13 پہ بچوں سوال نمبر 3 ہے، کالم الف کو کالم ب میں متعلقہ الفاظ سے ملائیں۔ آپ نے کالم الف کو اچھی طرح پڑھنا ہے اور کالم ب کو بھی اچھی طرح سے پڑھنا ہے اور پھر ان کو آپس میں ملا دینا ہے، جیسے اشیاء اور خدمات کا ضرورت سے کم ہونا قلت کے ساتھ ملا دیں گے، قدرتی اور مادی وسائل کی پیداوار کو مال تجارت سے ملا دیں گے۔ اس طرح باقی کالم آپ نے اپنی کتاب پہ حل کرنا ہے۔ سوال نمبر 4 ہے، وسائل کی کتنی اقسام ہیں؟ ہر ایک کی مثال دیں۔ یہ سوال جواب جو ہے ہم سارے اپنی نیٹ کاپیز پہ لکھیں گے۔ بچوں ہم اپنی نیٹ کاپی کے پیج ریڈی کریں گے، تاریخ دن لکھیں گے، عنوان لکھیں گے، وسائل اور ان کی اقسام۔ سوال ہے وسائل کی کتنی اقسام ہیں؟ ہر ایک کی مثال دے۔ جواب ہے وسائل کی 3 اقسام ہیں، قدرتی وسائل، انسانی وسائل، سرمایہ کے وسائل۔ قدرتی وسائل وہ تمام وسائل جو قدرت ہمیں فراہم کرتی ہے، مثلاً پانی، ہوا، زمین، دریا وغیرہ۔ انسانی وسائل انسانوں کے کام کرنے کی مہارت، ہنر اور قابلیت انسانی وسائل کہلاتے ہیں، مثلاً کسان، ڈاکٹر اور پولیس وغیرہ۔ سرمایہ کے وسائل سرمایہ کے وسائل سے مراد انسان کی بنائی ہوئی ایسی اشیاء ہے جو مزید دولت کا ذریعہ بنے، مثلاً ڈیم، گاڑیاں، کارخانے وغیرہ۔ سوال ہے قلت سے کیا مراد ہے؟ جواب ہے جب وسائل، اشیاء اور خدمات لوگوں کی ضروریات کے لحاظ سے کم ہو تو اسے قلت کہتے ہیں۔ سوال ہے ہم روزمرہ زندگی میں دوسروں پر انحصار کیوں کرتے ہیں؟ جواب ہے کیونکہ ہم اپنے تمام کام خود نہیں کر سکتے اور نہ ہی اپنی ضرورت کی تمام اشیاء بنا سکتے ہیں۔ سوال ہے اشیاء اور خدمات میں کیا فرق ہے؟ جواب ہے ہمیں روزمرہ زندگی میں بہت سی اشیاء کی ضرورت ہوتی ہے
اور یہ اشیاء قدرتی اور مادی وسائل کی پیداوار ہوتی ہیں۔ ہمارے روزمرہ زندگی میں لوگ ایک دوسرے کے لیے مختلف کام سر انجام دیتے ہیں، انہیں خدمات کہتے ہیں۔ سوال ہے، ہم متبادل اشیاء کا انتخاب کیوں کرتے ہیں؟ جواب ہے، کیونکہ ہم وسائل کی کمی، مہنگائی یا ان اشیاء کی قلت کی وجہ سے تمام اشیاء خرید نہیں سکتے، اس لیے ہم متبادل اشیاء کا انتخاب کرتے ہیں۔ سوال ہے، کیا دوسروں پر انحصار کیے بغیر ہم اچھی زندگی گزار سکتے ہیں؟ جواب، جی نہیں، دوسروں پر انحصار کیے بغیر ہم اچھی زندگی نہیں گزار سکتے ہیں، کیونکہ ہمیں اپنی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے ایک دوسرے پر انحصار کرنا پڑتا ہے۔ یہاں پہ بچوں ہمارا باب وسائل اور ان کی اقسام مکمل ہو گیا۔ آپ نے پہلے کتاب کی اچھی طرح سے پڑھائی کرنی ہے، اور پڑھائی کرنے کے بعد آپ لوگوں نے اس کی مشق کرنی ہے، مشق کی سرگرمیاں کرنی ہے، اور ان کے سوال جواب اچھی طرح سے یاد کرنے ہیں۔